शहबाज साहब इससे पहले कि ये जाके मिल बैठे हैं, ये जो सारे पैकेजेस हुए हैं इनका नाप तोल कर लें। पूरी अल्फाबेट आपने की है, उसकी तो याद दहानी करें कि क्या हुआ था, क्या खोया, क्या पाया। डीपीओ को बदल दें और ये मामला ठीक हो जाएगा। ये पॉलिटिकल मसला है। इनकी क्या तरजीहात है? एक साल से ये बैठे हुए हैं, बड़े धूमधाम से हमें रसाले पे रसाले छापते जा रहे हैं अखबारों में, ये इश्तिहारों की भरमार लगाई हुई है। क्या किया उन्होंने बलूचिस्तान? इनको नहीं पता क्या मसला। बलूचिस्तान अकेला तो नहीं रहा, पूरा मुल्क की तजुर्बागाह बना दिया गया। ऐसा ही वो जो था ना कि सोटी चला के वो सब डंडे के यार हैं, वो एक ऐसे बंदूक उठाने की हिमायत, एक ऐसे चौके मार है फलाना टिंगा। इसको संजीदगी से लें और पुराना रिकॉर्ड निकालें और देखें। जो सियासी क़यादत आज अडयाला मिलने गई वो उनसे नहीं मिल पाई, तो अचकज़ई साहब और दीगर की मुलाकात होती है नहीं होती मुझे मालूम नहीं है। तो वो उधर से मुलाकातें और मिल बैठने की बात करें, ये इधर से मुलाकातें और मिल बैठने की बात करें। व्हाई नॉट सेट टुगेदर? जी ज़रूर मिल बैठें, लेकिन ये बहुत दफ़ा हमने देखा है, ये पहली मर्तबा नहीं है कि बलूचिस्तान में कोई सानिया हुआ। और ये जो अर्स्टवाइल फाटा है जिसको मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स कहते हैं, वहाँ पर भी, और इन दोनों में एक चीज़ कॉमन है, वो ये है कि मुख्तलिफ कमेटीज़ ने, मुख्तलिफ बैठकों ने, मुख्तलिफ तरीक़ों से इनके पैकेज 1, पैकेज 2, पैकेज 3, पैकेज 4, पैकेज 5, 25 बरस से तो कम से कम मैं सुन रहा हूँ 30 बरस से कि ये पैकेज है। तो शहबाज साहब इससे पहले कि ये जाके मिल बैठे हैं, ये जो सारे पैकेजेस हुए हैं इनका नाप तोल कर लें कि क्या उनके साथ वादे किए थे और क्या एक्चुअली हुआ है ऑन ग्राउंड। और एक मिनट है, यही इसी से जुड़ा सवाल है। ये हम किसी भी ऐसे सानहे के बाद ना हम देखते हैं कौमी क़यादत मिल बैठी, हम देखते हैं रूल्स ऑफ गेम तब्दील हो गए, हम देखते हैं जी आनी हाथों से निपटेंगे और एक नया प्लान मुतारिफ करवाया जाता है। नेशनल एक्शन प्लान जो हुआ था उसकी बजाय आज बिलावल नेशनल एक्शन प्लान 2 की मांग कर रहे थे। ये जो 25-30 सालों की आप कहानी बयान कर रहे हैं, ये प्लान ऑफ एक्शंस कहाँ गए? इन पे अमल दरामद क्यों नहीं होता? और किसी सानहे के बाद तो हम बड़े नारे लगाते हैं व्हाट गोज रॉन्ग लेटर ऑन। मैं यही आपसे कह रहा हूँ कि अगर तो इन्होंने संजीदगी से इस मामले को हल करना है तो फिर इसका तरीक़ेकार ये है कि बजाय कि आप नए सिरे से शुरू करें अलग से सारा काम, जो पूरी अल्फ़ाबेट आपने की है उसकी तो याद दहानी करें कि क्या हुआ था, क्या खोया, क्या पाया। उसकी वजह ये है, ये एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम नहीं है कि आप इंतज़ामी मसला नहीं है, नहीं कि आप इसको सिर्फ डीपीओ को बदल दें और ये मामला ठीक हो जाएगा। ये पॉलिटिकल मसला है। पॉलिटिकल मसलों के कभी भी एडमिनिस्ट्रेटिव हल नहीं होते। एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्स जो है वो सिर्फ आपको वक्त खरीद के दे सकती है, थोड़ा सा आपको अपर हैंड देगी। किस लिए? ताकि पॉलिटिकल स्ट्रेटजी आपकी बरूए कार लाई जा सके, उसकी कोई ट्वीकिंग करनी हो तो वो आप कर लें। अब इधर वो वैक्यूम है, ये जो माशाल्लाह बैठे हुए हैं हुकूमत में हमारे साहिबान, आप मुझे बताएं कि इन्होंने बलूचिस्तान, अब ये आज का मसला तो नहीं है, तो इनकी क्या तरजीहात है? एक साल से ये बैठे हुए हैं, बड़े धूमधाम से हमें रसाले पे रसाले छापते जा रहे हैं अखबारों में, ये इश्तिहारों की भरमार लगाई हुई है। क्या किया उन्होंने बलूचिस्तान? इनको नहीं पता क्या मसला है? तरक्की की है ना उसके नहीं, बलूचिस्तान के मसले के लिए क्या किया इन्होंने? कि ये इन्होंने आते साथ ही को स्टॉक टेकिंग की है कि वहाँ पर कितने प्रोग्राम जो हैं वो फेल हुए हैं, कितनों के ऊपर धोखाधड़ी हुई है और किस वजह से वो लोग नाराज़ हैं, और फिर उस चीज़ को असेस करके एक प्रॉपर वे में उसको लेके आगे चलते हैं, तो ये प्रीएम्प्ट हो जाता सारा। ये तो है टेक्निकल इश्यूज। नहीं, ये टेक्निकल नहीं है, ये पॉलिटिकल इश्यूज है। यहाँ पॉलिटिकल इश्यूज से ही जुड़ा एक और नुक्ता ये भी तो है ना कि बलूचिस्तान सबसे ज्यादा तजुर्बागाह बनती है सियासी तौर पर। 2 साल एक को दे दिए, 2.5 साल एक को दे दिए। अब कल रात में सुन रहा था एक प्रोग्राम में, मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में, सनाउल्लाह बलोच साहब जो BNP मैंगल के रहनुमा है, उनसे बलूचिस्तान के जो मसाइल हैं जी, आई एम सॉरी टू कट यू, लेकिन वो प्रोविंशियल सतह के नहीं है, वो ज़्यादातर फेडरेशन के साथ है। फेडरेशन जो है इसीलिए माजी में जितने पैकेज बनते रहे वो फेडरेशन में बनते रहे। तो जो बलूचिस्तान का सूबाई प्लेटफॉर्म है उसके साथ जो मामला आगे चलने का है वो तो पावर शेयरिंग का है। इनको डेवोल्यूशन प्लान बना के दिया था, इनके बस की बात नहीं थी, वो नाफिज करके दिया था। इनकी जो लेवीज और पुलिस है उसके लिए पूरा कानून नया बना के दिया था। ये इन अमल किसने करना? ये इन सियासी अमल किसने? मैं अर्ज करता हूँ ना, ये इन सियासी जमातों ने वो लोकल गवर्नमेंट का प्लान भी उड़ा के रख दिया और पुलिस भी उड़ा के रख दी है, और अब कहते हैं कि जी चल नहीं रहा। और जब चीन जाते हैं तो वहां जाके कहते हैं कि जी चाइनीज मॉडल हमें चाहिए, चाइनीज मॉडल हमें चाहिए। इनको पता है चाइनीज मॉडल क्या है?
چائنا میں جو لوئسٹ ٹیئر ہے گورنمنٹ کی, جیسے یونین کاؤنسل ہے ہمارے ہاں, وہ 55% ٹوٹل گورنمنٹ ایکسپینڈیچر ایکسپینڈ کرتی ہے. نہیں, ان کا تو سسٹم ہی کچھ اور تو انہوں نے اس کو رہنے نہیں دیا, ایکسپینڈیچر تو بعد کی بات. ہمارے پاس جو سسٹم ہے اگر وہی نافذ ہوتا تو کافی ہے. آج اگر ہم بلیم گیم نہ کریں. ثناء اللہ بلوچ صاحب کی بات کر رہا تھا نا, مجھے بڑا افسوس ہوا, بڑا دکھ ہوا ایک پاکستانی کے طور پر, ایک صحافی کے طور پر, کہ انہیں یہ بات کیوں کہنی پڑی. کل وہ محمد مالک صاحب کے پروگرام میں کہہ رہے تھے, جب انہیں بتایا گیا کہ سرفراز بگٹی صاحب جو سی ایم ہے, قابل احترام ہے سب کے لیے, کہ انہوں نے کہا جی بلوچستان کے لیے مذاکرات کرنے کو تیار ہے. انہوں نے کہا جی خدا وہ دن نہ لائے جب اختر جان مینگل کو یا ہمیں سرفراز بگٹی سے مذاکرات کرنے پڑے. یعنی پولیٹیکل جو ورتھ ہے اس کے اوپر اتنا بڑا سوال لگا دیا. کہاں وہ مالک بلوچ کی رجیم تھی جہاں پہ کوئی کام کاج بھی ہو رہا تھا, کوئی رابطے شابطے بھی ہو رہے تھے. خیر کہانی تو بلوچستان کی لمبی ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جو پولیٹیکل تجربہ گاہ بنا دی بلوچستان کو, جو مینڈیٹ کی صورتحال ہے, جو اصل نمائندوں کی وہاں پہ سامنے آنا ہے, یہ بھی ایک بنیادی وجہ ہے؟ خیر اب بلوچستان اکیلا تو نہیں رہا. اچھا وہ کیسے؟ اب تو پورا ملکی تجربہ گاہ بنا دیا گیا ہے. لیکن گزارش یہ ہے کہ نیچرلی اس کا افیکٹ ہوتا ہے, اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو بھی آپ الیکشنز میں کرتے ہیں, اس گورنمنٹ کی جو پولیٹیکل کلاؤٹ ہے یا ایفیکیسی ہے وہ افیکٹ ہوتی ہے, ظاہری بات ہے. یہ آپ اس کا اظہار کر رہے ہیں کہ ثناء اللہ بلوچ صاحب نے یہ کہا, انہوں نے اپنے اندازے سے ٹھیک کہا ہوگا, لیکن کاش نہ کہتے. لیکن بات یہ ہے کہ جب تک آپ یہ مسائل کو ایک کول مائنڈ سے اور پراپرلی دیکھیں گے نہیں کہ جو ویٹ ہے ہسٹری کا وہ کس طرف ٹلٹ کر رہا ہے, اور اپنے حرکات کو بھی دیکھیں. اب انہوں نے بھی بندوقیں اٹھا لی ہیں, لہٰذا وہ جو تھا نا کہ سوٹی چلا کے وہ سب ڈنڈے کے یار ہیں, وہ ایک ایسے بندوق اٹھانے کی حمایت, ایک ایسے چوکے مار ہیں فلانا ٹنگا, وہ تو بڑی ایک عجیب غیر ذمہ دار اسٹیٹمنٹ. وہ اسٹیٹمنٹ کی وجہ سے آج ہم یہ دن دیکھ رہے ہیں. وہ گفتگو اب میرے خیال میں چھوڑ دیں اور اس کو سنجیدگی سے لیں اور پرانا ریکارڈ نکالیں اور دیکھیں یہ کیوں نہیں گورنمنٹ پرچار کرتی. اگر پاسٹ گورنمنٹ ساری بالکل درست ہیں, اسٹیٹ بالکل درست ہے, جو انہوں نے کہا ہے منون انہوں نے امپلیمنٹ کیا ہے, اور ایک مسٹرسٹ جو ہے ان کی طرف سے یہ پیدا ہو رہا ہے, تو وہ اس کی نشریات کریں نا, ادھر پروگرام میں لائیں, آپ کے سامنے رکھیں کہ یہ 15 ہوئے تھے جی پیکیجز, اس میں یہ زیادہ ہر والے میں زیادہ نہیں, ہر والے میں ہم نے زیادہ دیا, پھر بھی دیکھیں یہ ہو رہا ہے. ہم نے وہ کنکرنٹ لیجسلیٹو لسٹ بھی ختم کر دی, وہ بھی صوبوں کو 18 امینڈمنٹ بھی لے آئے, NFC ایوارڈ بھی دے دیا, سب کچھ, اور جو باقی چیزیں ہیں گیس رائلٹی سپلائی, ہمیں آرگیومنٹ دیں نا. ٹھیک, روٹ کاز کے اوپر کیوں نہ توجہ دیں, کیوں نہ توجہ دیں. بہت اچھی بات ہے. اور یہ جو سانحات ہوتے ہیں, یہ جو علمی ہوتے ہیں, یہ اسی لیے فطرت آپ کو چانس دیتی ہے to sit together and fix your house. Absolutely. Yes. But it shouldn't be sponsored because this happened. It should have been happening anyway. میرا یہ آرگیومنٹ ہے کہ یہ بلوچستان کا ایشو سب کو پتہ ہے کہ یہ پگھل کے ختم نہیں ہو گیا تھا, یہ کسی نہ کسی شکل میں فیسٹر کرتا رہا ہے. تو جب 1 سال گزر گیا ہے اس گورنمنٹ کو, تو ان کا کیا انیشیٹو تھا اس پہ, کس قسم کی انہوں نے پریکاشنری میجرز لیے, کہاں پر انہوں نے جا کے انگیج کیا, کس کو کیا, کیسے کیا, ان کی وہ جو ساری سوچ تھی وہ کدھر چلے گئی, کہاں وہ لوگ ہیں. اس کو اس نوبت تک آنے نہیں چاہیے تھا, میں یہ عرض کر رہا ہوں, بس اتنی سی بات. اور اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو جتنے بھی پاسٹ, یہ ایشو نیا نہیں ہے, جتنے بھی پاسٹ وعدے ودود ہوئے ہیں جن آسپیسز نے بھی کی ہے, اور شاید ساری جماعتیں اس میں مطلب شامل ہیں جنہوں نے کوششیں کی ہیں, اور وہ بروئے کار نہیں لا جا سکیں, جو ہمیں کم از کم علم ہے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو ضرور قوم کو بتائیں کہ دانیال صاحب غلط کہہ رہے تھے, یہ 14 پیکج بنے تھے, یہ 14 میٹنگز ہوئی تھیں, کاؤنسلز بنی تھیں, کمیٹیاں بنی تھیں, یہ فیصلے ہوئے تھے, ان کے اوپر 100% امپلیمنٹیشن. یہ اس حد تک تو میں آپ سے متفق ہوں. جب بھی کوئی ایسا المیہ کو سانحہ پیش آتا ہے تو میٹنگ ہوتی ہے, APC ہوتی ہے, نیا پلان آف ایکشن سامنے آتا ہے, اس کے بعد اس کی ایگزیکیوشن کہاں گئی نو ون نوز. دیکھیں ایک ماحول تھا جب افغانستان میں جنگ لگی ہوئی تھی, اس میں جو رسپانس تھا وہ اس وقت کے مناسبت سے بالکل ٹھیک تھا. ایپیکس کمیٹیاں بنی, وہ سارا کچھ ہوا, ایک ہول آف گورنمنٹ اپروچ سامنے آئی, اور وہ چونکہ ایک ڈفرینٹ کنٹری میں سارا کچھ ہو رہا تھا اور ہم نے اپنا ایریا سیکیور کرنا تھا. یہ تو ہمارے اپنے ملک میں ہو رہا ہے, اور یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو کم از کم بتایا جا رہا ہے کہ افغانستان سے آئے ہیں, یہ وہاں کے مقامی ہیں.
تو یہ پولیٹیکل ایشو جو ہے But they were in contact with someone in Afghanistan. ضرور ہوئے ہوں ان کی گے. کمیونیکیشن باہر جتنے بھی انسرجنٹ موومنٹس ہیں گلوبلی وہ باہر سے سپورٹ لینے کی کوشش آج کرتے ہمارے ہیں. فارن آفس نے کہا اور کہ انڈیا اس پہ یہ ضرور انڈیا سے انہوں نے لی ہوگی سپورٹ, وہ بات ٹھیک ہے, لیکن انڈیا کی سپورٹ پھر پنجاب میں کیوں نہیں ہو رہی, انڈیا کی سپورٹ پھر اور جگہ پہ کیوں نہیں ہو رہی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو چاہیے کہ اس کی اسٹاک ٹیکنگ کریں اور بڑا سنجیدگی سے اور سیریسلی اس کو لیں اور اس معاملے کو فائنلی ونس اینڈ فار آل حل کی طرف لے کے جائیں.